नाज़रीन, जॉर्डन की बड़ी एंट्री हुई है और जॉर्डन ने खतरनाक हथियार फलस्तीन की मज़ामती तहरीक को पहुंचा दिए हैं, जिससे इसराइल की हवाइयां उड़ गई हैं और बहुत भारी नुकसान उनको इन हथियारों के बदले में चुकाना पड़ा है। इसके साथ साथ तुर्की और अमेरिका अब आमने सामने आ गए हैं। इससे पहले यमन और ईरान का आपने डायरेक्ट कॉन्फ्लिक्ट अमेरिका के साथ देखा, और अब तुर्की, जिस पर आप सब भी कभी कहते थे कि तुर्की बहुत खामोश रहा, लेकिन अब बिल्कुल आमने सामने तुर्की और अमेरिका आ चुके हैं और बात बहुत आगे बढ़ चुकी है। ये अहम तरीन डेवलपमेंट्स भी आपके साथ शेयर करेंगे। और इस वक्त इसराइल बहुत बड़ी मुश्किल में फंसा हुआ है, और वो है प्रिजनर एक्सचेंज डील। सिविलियंस की नहीं बल्कि उसके फौजियों की, उसके कमांडर्स और ऑफिसर्स की प्रिजनर एक्सचेंज डील, और उसके बदले में उसे मज़ामती तहरीक के ऑफिसर्स और कमांडर्स छोड़ने पड़ रहे हैं, जो उसके लिए सबसे मुश्किल इस वक्त मरहला है और भारी कीमत उसके बदले में चुकाना पड़ रही है। तो ये जो सूरत हाल है, इस हवाले से भी आपको बताएंगे। लेकिन यहीं पर एक मुनाफिक अरब मुल्क ने बहुत बड़ी गद्दारी की है। इसराइली सदर को इस वक्त वहां पर बुलाया गया है और खतरनाक मंसूबा इस वक्त फलस्तीन के हवाले से तैयार किया जा रहा है, लेकिन ईरान ने उसका भी तोड़ निकाल लिया है। तो वो अहम तरीन हकायक भी आपके सामने रखेंगे। जिन लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, वो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें, ताकि हर आने वाली वीडियो आप तक जरूर पहुंच सके। ये फैसला कुन घड़ी है, ये फलस्तीन की तारीख की फैसला कुन जंग है। अब हम, या फलस्तीन हमेशा के लिए आजाद होगा, या फिर वो सफाए हस्ती से खुदा न खासा मिट जाएगा, लेकिन किसी मुकाम पर, किसी मंजिल पर पहुंचे बगैर ये जंग खत्म नहीं हो सकती। और ये ज़हन में रखिए कि इसराइल की इस वक्त बहुत ज्यादा कोशिश है कि अवाम की तवज्जो इस जंग से हटाई जाए, क्योंकि अवाम सबसे ज्यादा फलस्तीन का मुकदमा लड़ रहे हैं। जो पब्लिक ओपिनियन है वो सबसे ज्यादा घातक साबित हो रही है इसराइल के लिए, इसलिए वो चाहता है कि पब्लिक की तवज्जो इस जंग से हटाई जाए, लेकिन ऐसा होने वाला नहीं है। तो सबसे पहले हम प्रिजनर एक्सचेंज डील की बात कर लेते हैं। सिविलियंस का तबादला आपस में हो चुका है, औरत के बदले औरत, बच्चे के बदले में बच्चा और आंख के बदले में आंख। आपको पता है कि मज़ामती तहरीक ने इसराइली औरतों और बच्चों को क्यों पकड़ा था, हालांकि उनका कोई वास्ता नहीं होता सिविलियंस के साथ, लेकिन ये उनका पीछे एक पूरी प्लानिंग थी कि इन्होंने जो हमारे औरतों और बच्चों को कई कई सालों से गिरफ्तार रखा हुआ है, उनको रिहा करवाया जाए। वही हमने देखा कि 40-40 साल से जो खवातीन जेलों में पड़ी हुई थी, 10-10, 15-15 साल से वो नौजवान लड़कियां जिनका कोई कसूर नहीं था, आज वो इस फलस्तीनी इस काबिल हुए कि उनको रिहा करवा सके। वरना इसराइल जो है वो तो एक 5 साल के बच्चे को छोड़ने के लिए तैयार नहीं था। तो उन्होंने ये जो इतनी बड़ी कामयाबी हासिल की है, तो इसके पीछे पूरी प्लानिंग थी। अब उससे भी अगला मुश्किल मरहला आ चुका है। अब इसराइल के लिए उससे भी ज्यादा क्रूशल मोमेंट है कि अब फौजियों के तबादले का वक्त आ गया है। अब इसराइल को अपने फौजी मज़ामती तहरीक से लेने हैं, और मज़ामती तहरीक के जो अहम तरीन फौजी कैदी हैं, जो उनके कमांडर्स हैं, जो इसराइल के लिए बहुत बड़ा खतरा है, जिनके वजूद के लिए बहुत बड़ा खतरा है, जिनको बड़ी अजियतें दी गई जेल में, कोई ऐसा जुल्म नहीं है जिनके साथ रवा नहीं रखा गया, और इसराइल तो समझता था कि दुनिया की कोई ताकत ही नहीं है जो इनको यहां से निकाल सके, तो अब उसको वो वहां से निकालना पड़ रहा है। यानी देखे ना, ये इसराइल की बादशाहत थी। कौन था दुनिया में, कौन था जो इसराइल को कहता कि इसको रिहा करो? मैंने कहा ना कि 5 साल के बच्चे को भी वो छोड़ने पर तैयार नहीं थे, तो वो कमांडर को, फलस्तीनी मज़ामती तहरीक के कमांडर को छोड़ने पर कैसे राजी हो जाते? लेकिन आज उनको राजी होना पड़ रहा है। तो इस जंग का सबसे क्रूशल मोमेंट आ चुका है, और इसमें सिर्फ कैदी ही नहीं छुड़ाए जाएंगे, बल्कि भारी कीमत भी वसूल की जाएगी। और भारी कीमत से मुराद पैसा नहीं है, बल्कि एक ऐसी चीज है जो प्राइसलेस है, और वो है आजादी। तो इस वक्त इंटेंस लेवल पर निगोशिएशंस चल रहे हैं, और पहले आपके सामने मैं रखना चाहता हूं कि इन निगोशिएशंस की टेबल पर मज़ामती तहरीक का पलड़ा किस तरह से भारी है, वो किस तरह से अपनी बात मनवाने जा रही है, ये पहले सबसे आपके सामने शेयर करते हैं। ये आप देखिए, पॉलिटिको, बहुत बड़ा इदारा अमेरिका का, ये क्या लिख रहा है? अटैक ऑन हमास हैड नो सिग्निफिकेंट इंपैक्ट एंड दे कंडक्ट कंप्लेक्स निगोशिएशंस फॉर प्रिजनर्स, कि जो उन पर अटैक हुआ मज़ामती तहरीक को, इससे कोई फर्क नहीं पड़ा, वो पूरी तरह से कंट्रोल में है, और जो कंप्लेक्स निगोशिएशंस होने हैं उसमें वो पूरी तरह से तैयार है, उसका पलड़ा भारी है। तो एक चीज तो वाज़ेह हो गई कि मैदान जंग के बाद निगोशिएशन की टेबल्स पर भी जो मज़ामती तहरीक है उसका अपर हैंड है। अब आप एक बयान देखिए कि लार्ज नंबर ऑफ आवर सोल्जर्स विल फोर्स ऑक्यूपेशन टू कंडक्ट मेजर एक्सचेंज डील, कि हमारे ये जो लाखों का अब हमारा लश्कर बन चुका है, ये अब मजबूर करेगा ऑक्यूपेशन फोर्स यानी इसराइल को कि वो मेजर एक्सचेंज डील करे। फिर इसराइली मीडिया इससे पहले ये रिपोर्ट कर चुका है, बड़ा अहम तरीन उनका बयान था कि सून ऑल फॉर ऑल डील विल बी ऑफर्ड टू एंड वॉर, कि बहुत जल्द, ये इसराइली मीडिया खुद कह रहा है कि बहुत जल्द इसराइल की जानिब से ऑल फॉर ऑल डील प्रेजेंट की जाएगी, और ये मजबूरी के तौर पर की जाएगी, और जंग को खत्म किया जाएगा, क्योंकि जंग इस वक्त उनके लिए वबाले जान बन चुकी है, उनकी रियासत का वजूद खतरे में आ चुका है। तो वो खुद कह रहे हैं कि बहुत जल्द वो खुद ये ऑफर रखने पर मजबूर हो जाएंगे। तो यहां पर भी पूरी तरह अपर हैंड जो है वो मज़ामती तहरीक का है। लेकिन यहां पर एक डिफिकल्टी है इसराइल को, और वो है प्राइस की। यानी जो सिविलियंस के लिए मामला था वो फौजियों के रिहाई और तबादले में वैसा नहीं होगा, उसकी प्राइस डिफरेंट होगी। ये आप बयान देखिए कि negotiations over male and female soldiers
and reserve officers has a price different from current. यानी मज़ामती तहरीक ये कह रही है कि ये जो करंट जिस लेवल पर ये तबादले हो रहे हैं सिविलियंस के, जब फौजियों का मरहला अब आ रहा है तो उसका मामला कुछ और होगा। तो इस तरह इसराइल पूरी तरह से फंस चुका है। एक तरफ ना चाहते हुए भी उसको अपने फौजी लेने पड़ रहे हैं, क्योंकि इसराइल को कोई फर्क नहीं पड़ता ह्यूमन राइट्स से, अपने लोगों से। भाई इसराइल तो वो है कि ये रिपोर्ट सामने आई है और पहले भी आपको बता चुके हैं कि ये खुद जंग में जो इनके बंदे ट्रैप हो जाते थे, जो इनके फौजी, उनको बम गिराकर खुद ही मार देते थे। और इनको अगर पता चल जाए ना कि इनके कैदी यहां पर हैं मज़ामती तहरीक के पास, तो ये उस पूरी बिल्डिंग को अपने कैदियों अपने फौजियों समेत उड़ा दें, इनको कोई फर्क नहीं पड़ रहा। लेकिन मसला यह है कि जिस तरह से इनको ट्रैप किया गया, यानी जिस तरह से डोमेस्टिक प्रेशर इन पर आया कि अवाम ने कहा कि अगर कैदी वापस ना आए तो ये गद्दारी होगी हुकूमत की इस रियासत के साथ और हम इनको नहीं छोड़ेंगे। फिर जो आलमी सतह पर उसकी बदनामी होनी थी कि इसको अपने लोगों की फिक्र ही नहीं है, तो इस तरह। और फिर जो उसने पूरी जंग का तो जवाब ही यही था कि हमने अपने कैदी वापस लेने हैं। तो अगर वो कैदी वापस नहीं लेता तो फिर सब चीजें तो पास हो जानी थी। तो बेसिकली ये बड़ी कमाल हिकमत अमली के साथ उनको इस टेबल पर, इन नेगोशिएशंस की टेबल पर लाया गया। तो अब इसराइल ये फंसा हुआ है कि उसको ना चाहते हुए अपने कैदी लेने भी पड़ रहे हैं और वो प्राइस भी अदा करनी पड़ रही है जो वो नहीं अदा करना चाहता, और वो प्राइस है आजादी की। और अब वक्त आ गया है कि वो कीमत हर सूरत में इनसे वसूली जाएगी, क्योंकि जो मज़ामती तहरीक कह रही है कि सोल्जर्स की एक्सचेंज की प्राइस बिल्कुल डिफरेंट होगी, तो उसमें कोई शक व शुबा रह नहीं जाता। बिल्कुल वाज़ेह इशारा है कि वो प्राइस क्या है। वो प्राइस वो है जो कि प्राइसलेस है। वो ऐसी चीज है जिसकी कोई कीमत ही नहीं है, यानी कि आजादी। आजादी की कोई कीमत नहीं होती और अब वो लम्हा आ चुका है। तो ये तो हो गया प्रिजनर एक्सचेंज डील, जहां पर इस वक्त इंटेंस नेगोशिएशन चल रहे हैं। कभी इनके मुसाद और CIA चीफ कतर पहुंचे होते हैं, कभी कतर के वज़ीर आज़म और उनके वज़ीर खारजा इजिप्ट में पहुंचते हैं। इजिप्ट के जो सदर हैं वो इनके साथ रहते हैं। यानी पूरे जो मिडल ईस्ट है, अमेरिका है, वो पूरी तरह से ये इंटेंस नेगोशिएशंस कर रहा है। फिर ब्लिंकन अभी पहुंचे हुए वहां पर और एक एक मुल्क का दौरा कर रहे हैं। तो इस तरह पस्से पर्दा ये इतनी बड़ी गेम्स जो हैं वो चल रही हैं। अब जरा आपको जॉर्डन के हवाले से अपडेट करते हैं। बहुत बड़ी खबर सामने आई है, जॉर्डन की बहुत बड़ी एंट्री हुई है और ये इसराइली आर्मी ने खुद रिपोर्ट किया है। उन्होंने कहा है कि जॉर्डन से किस तरह हथियार मज़ामती तहरीक को पहुंच रहे हैं। जॉर्डन हथियार सप्लाई कर रहा है। इससे पहले हम आपको रिपोर्ट कर चुके हैं कि ईरान, तुर्की, आपका रशिया, आपका चाइना, नॉर्थ कोरिया, ये अंडर द टेबल जो है हथियार पहुंचा रहे हैं। और जॉर्डन के हवाले से अब खुद इसराइली आर्मी ने रिवील कर दिया है कि जॉर्डन भी हथियार दे रहा है। और इसमें अहम तरीन नुकता आप ये समझिए कि कोई भी मदद अगर मज़ामती तहरीक को पहुंचती है तो इसराइल उसको रिवील नहीं करता बल्कि उसको छुपाता है। और उसके दो मकासद हैं कि एक तो ये ना पता चले कि फलस्तीन के साथ कोई अरब ताकत खड़ी हुई है या कोई और दूसरी ताकत खड़ी हुई है, और दूसरा मकसद ये होता है कि अगर ये शो हो जाए कि इनकी कोई मदद कर रहा है तो वो तो ताकतवर दिखेंगे। तो इन दोनों चीजों को रद्द करने के लिए वो ऐसी को अगर मदद हो भी रही होती है तो उसको छुपाता है। लेकिन ये खुद उसने रिवील किया। और इसमें आप अहम तरीन बात ये समझिए कि वेस्ट बैंक के हवाले से इंपॉर्टेंट क्यों है, क्योंकि गजा में तो उनके पास पूरा असलहा, पूरा उनकी सुरंगें, पूरा इंतजामात हैं, लेकिन वेस्ट बैंक में तो लड़ाई अभी शुरू हुई है और वेस्ट बैंक में उनका कोई ऐसा इरादा भी नहीं था। ये तो जो जुल्म इन्होंने वहां पर बढ़ाए हैं, रोजाना जो औरतों और बच्चों को उठाकर लेकर गए हैं, रोजाना वहां पर दर्जनों जो शहादतें इन्होंने की हैं, बच्चों के सामने उनके वालिदैन को और वालिदैन के सामने बच्चों को मारा है, निहत्ती नौजवान लड़कियों को उठाकर लेकर गए हैं, स्टूडेंट्स तुलबा को उठाकर ले गए, खवातीन को। तो उसके बाद उन्होंने हथियार उठाए और इनके खिलाफ जंग शुरू की है। और अब इनको इतनी वहां पर भारी नुकसान उठाना पड़ रहा है, रोजाना इनकी व्हीकल्स दर्जनों के हिसाब से, इनके बिल्डोजर्स, इनके फौजी जो है वो हलाक हो रहे हैं। एक्सप्लोसिव डिवाइसेज की भरमार उन्होंने कर दिया, जहां से गुजरते हैं एक्सप्लोसिव डिवाइसेज वो फोड़ देते हैं। तो ऐसी सूरत हाल में जॉर्डन बिल्कुल, चूंकि बॉर्डर वेस्ट बैंक का जॉर्डन के साथ लगता है, तो ओनली सप्लाई अगर इनको कोई दे सकता है तो वो जॉर्डन है। तो जॉर्डन की सवाल से बड़ी अहमियत, अगर जॉर्डन हाथ खींच लेता और जॉर्डन ये मदद ना करता तो उनको कोई सप्लाई नहीं मिल सकती थी। अगर आप गजा का देखें तो गजा के साथ इजिप्ट है और उन्होंने नीचे सुरंगें बनाई हुई हैं जो कि इजिप्ट में खुलती हैं और सुरंगों के जरिए उनकी सप्लाई लाइन है। लेकिन अगर आप वेस्ट बैंक में देखें तो यहां पर कोई सुरंगें नहीं है, तो उनकी जो ओनली सप्लाई लाइन है वो जॉर्डन से है। तो अगर जॉर्डन इस क्रूशल मोमेंट पर अगर उठ खड़ा नहीं होता और ये हथियार नहीं देता तो सूरत हाल बदल सकती थी। तो ये जॉर्डन की बहुत बड़ी एंट्री हुई है और इसमें आपको पहले भी मैं चीज रिपोर्ट कर चुका हूं, दोबारा फिर आपको बता रहा हूं कि अगर ये जंग जिस तरह से आगे बढ़ रही है और रुक नहीं रही, तो जॉर्डन और इजिप्ट जो हैं ये अपने आप को इस जंग से दूर नहीं रख सकते। उसकी वजह सिर्फ और सिर्फ ये है वो उनकी हमदर्दी, उनकी एफिलिएशन को छोड़ दें। ये भी वो मुसलमान हैं, वो उनकी हमदर्दियां छोड़ दें, उस चीज को साइड पर रख दें, लेकिन उनकी अपनी सिक्योरिटी जो है उस पर सवालिया निशान उठ जाएगा। उनकी अपनी रियासत की जो सलामती है वो खतरे में आ जाएगी अगर इस वक्त फलस्तीन मिट जाता है। अगर आप बॉर्डर को देखें तो इजिप्ट और जॉर्डन का बॉर्डर बिल्कुल साथ लगता है। तो अगर फलस्तीन को मिटाना है तो उसके लिए क्या करना पड़ेगा? वेस्ट बैंक के लोगों को जॉर्डन में धकेलना पड़ेगा, गजा के लोगों को इजिप्ट में धकेलना पड़ेगा, तो ऐसे ही मिटेगा ना। तो इस तरह इनकी अपनी सिक्योरिटी कंप्रोमाइज होगी। ये खुद आप जॉर्डन का बयान देख लीजिए, आप सोचेंगे मैं कोई एग्जैजरेट कर रहा हूं, हर चीज में सबूत के साथ आपको दिखा रहा हूं। जॉर्डन ने कहा
کہ ہماری جو سیکیورٹی ہے, بارڈر سیکیورٹی ہے, وہ 2 اسٹیٹ سولوشن کے علاوہ اچیو نہیں ہو سکتی. یہ خود جارڈن کہہ چکا ہے, انہوں نے اس بات کی اب سمجھ ہے کہ اگر فلسطین مٹ گیا تو یہ ہم نہ سمجھے کہ ہم کوئی سروائیو کر جائیں گے, ہماری اپنی سیکیورٹی کمپرومائز ہو جائے گی. اور سیم چیز فار ایجپٹ ہے. تو اگر یہ جنگ پرلونگ کرتی ہے, جو کہ نظر آ رہی ہے کہ یہ فیصلہ کن جنگ ہے, یہ پیچھے تو نہیں ہٹ سکتے, تو پھر ان کو جنگ میں آنا ہی آنا ہے. اور اس میں سب سے بڑی اب یہ چیز یہ تو کم سے کم ریویل ہوئی ہے کہ چلیں جارڈن 1 سٹیپ تو فارورڈ ہوا ہے. وہ اس سے پہلے بیانات دے رہا تھا, ان کے ساتھ تعلقات کٹ کر رہا تھا, ان کے ساتھ معاہدے ختم کر رہا تھا, اور اب 1 سٹیپ آگے آیا ہے. اب اس نے انڈر دی ٹیبل ہتھیار پہنچانا شروع کر دیے ہیں. تو 1 سٹیپ آگے ہو گیا, تو اس سے اگلا سٹیپ یہ ہے کہ وہ اوپنلی بھی سامنے آئے گا. یہ جارڈن کے لیے یہ مجبوری ہو جائے گی. میں کوئی ایفلیشن کی بات نہیں کر رہا, میں آن اے لاجیکل بیس جو اسٹریٹجیکل پوائنٹ ہے وہ آپ کے سامنے رکھ رہا ہوں کہ اس سے ان کی اپنی سلامتی خطرے میں پڑ جائے گی اگر فلسطین مٹ جاتا ہے. تو اب ذرا آپ کو ترکی کے حوالے سے اپڈیٹ کر دیتے ہیں. ترکی اور امریکہ آمنے سامنے آ گئے ہیں. ترکی اور امریکہ جو کہ بڑے اتحادی ایک طرح سے سمجھے بھی جاتے ہیں, نیٹو کا ممبر ہے ترکی, اور چانس تھا کہ ترکی اتنا فرنٹ فٹ پر آئے, جو اس نے جو بیانات دیے, جو اس نے ایکشن کیا, جو عملی اقدام انہوں نے اٹھائے سفارتی سطح پر, جو نیا مسلم اتحاد انہوں نے بنانے کی کوشش کی, جو اسرائیل سے سارے معاہدے توڑے, سارے تعلقات ختم کیے, ان کو دہشت گرد ریاست کہا. پھر ایٹ دی اینڈ انہوں نے بائیڈن کو وارن کیا, اردوغان نے ڈائریکٹلی, کہ اس ظلم کو بند ہونا چاہیے, اس پر تمہاری آنکھیں کیوں بند ہیں, تمہارے زبان جو ہے وہ کیوں خاموش ہو گئی ہے, اور اس کو فل فور روکو وگرنہ اس کے کانسیکوینسز بہت برے ہوں گے. تو اب اس کے بعد امریکہ کا پہلی بار ریئیکشن آیا. پہلی بار ترکی کے حوالے سے بائیڈن نے ڈائریکٹلی اپنا ریئیکشن دیا ہے اردوغان کے حوالے سے, اور حالات بہت آگے جا چکے ہیں. کیونکہ ترکی میں آپ کو بتا رہا ہوں بہت زیادہ ان کے کلوز ہے. ترکی آپ کو پتا ہے یورپی یونین کا بھی ممبر بننے کے لیے جا رہا تھا. ترکی میں امریکہ کے نیوکلیئر وار بھی, جو نیوکلیئر ویپنز ہیں وہ بھی وہاں پر محفوظ ہیں. تو اگر امریکہ اور ان کے خلاف اس طرح سے اختلافات بڑھ رہے ہیں تو یہ بہت ہی, پہلے میں آپ کے سامنے بیان رکھنا چاہتا ہوں, پھر 2 چیزیں آپ کے ساتھ شیئر کرنی ہے. بائیڈن نے کہا ہے کہ یو ایس وارنز ٹرکی فار سپورٹ ٹو حماس اینڈ رشیا, ٹرکش کمپنیز فیس سینکشنز, کہ اگر اس نے مزاحمتی تحریک کی مدد کی تو ان کی جو کمپنیز ہیں ان پر سینکشنز لگائیں گے. یہ پہلا مرحلہ ہے اور یہ بھی بڑا سخت مرحلہ ہے, اور اس کے بعد بات اس سے آگے بڑھتی جائے گی. اب اس بیان کے بعد 2 چیزیں تو بہت بڑی ثابت ہو گئی. ایک چیز کہ ترکی مدد کر رہا ہے, اور اس لیول پر مدد کر رہا ہے کہ امریکہ کو تکلیف ہو رہی ہے, اور وہ جنگ میں ترکی کی جو مدد ہے وہ بڑی کارگر ثابت ہو رہی ہے. اگر یہ صرف منافق عربوں کی طرح کوئی بیانات کی حد تک ہوتا تو پھر امریکہ کو یہ بیان دینے کی ضرورت نہیں پڑنی تھی. اگر انہوں نے یہ بات کی ہے تو اس کا مطلب کہ ترکی کی وہ مدد ثابت ہو گئی ہے, جو انڈر دی ٹیبل وہ کر رہا ہے, اور جو جنگ میں مؤثر ثابت ہو رہی ہے. ایک چیز وہ ثابت ہو گئی. دوسری اہم ترین چیز یہ ہے کہ جو مسلم اتحاد, نیا مسلم اتحاد ایران اور ترکی بنانے جا رہے تھے, کیونکہ جو ریاض میں سمٹ ہوا تھا OIC کا, وہ کسی کھاتے میں نہیں تھا, اور بالکل خانہ پوری کی گئی, اور جو سعودی عرب ہے کوئی عملی اقدام اس نے نہیں اٹھایا, حالانکہ جو تیل کی بندش ہے اس پر بھی راضی نہیں ہوا. تو اس کے بعد انہوں نے سوچا کہ ہمیں کوئی نیا مسلم اتحاد بنانا چاہیے, ان ملکوں کو شامل کرنا چاہیے جو کچھ عملی کرنا چاہتے ہیں. تو اس کے لیے یہ کام کر رہے ہیں, اور خود امریکی ایکسپرٹ یہ کہہ چکے ہیں ملٹری کے کہ جو اس وقت ایران کا اور ترکی کا آپس میں کوپریشن چل رہا ہے یہ بہت ہی غیر معمولی ہے. اس سے پہلے پچھلی دہائیاں آپ اٹھا کر دیکھ لیں, ایران اور ترکی کا یہ کوپریشن آپس میں نہیں تھا. جب ایرانی وزیر خارجہ ترکی میں جاتے ہیں تو ان کو ایسا ویلکم دیا جاتا ہے جیسے یہ ان کا دوسرا گھر ہے. تو یہ مڈل ایسٹ کے لیے جو امریکی پالیسی ہے, اسرائیل کے لیے یہ بہت ہی خطرناک ہے, ان 2 بڑے ملکوں کا آپس میں اس طرح سے کوپریٹ کرنا. تو 2 چیزیں ثابت ہو گئی, مدد ان کو تکلیف دے رہی ہے, نیا مسلم اتحاد اور ایران کا جو کوپریشن ہے وہ بھی ان کو تکلیف دے رہا ہے. تو اب بائیڈن کا یہ بیان سامنے آنا اور رشیا کو بھی اس میں شامل کرنا, آپ دیکھیں صرف مزاحمتی تحریک کو شامل نہیں کیا گیا, رشیا کو بھی اس میں شامل کیا گیا ہے. تو اس کا مطلب یہ بھی ہے کہ کوئی نیا بلاک یہاں پر, جس کی خبریں تھیں یا رپورٹڈ تھا کہ وہ بن رہا ہے رشیا کے ساتھ ایران اور یہ سارے ملک بنا کر جو نیا بلاک بنا رہے ہیں, وہ اب بنے گا بھی صحیح اور مضبوط ہو کر بھی بنے گا. کیونکہ یہاں سے تو بات بالکل پھٹے پہ آ گئی ہے کہ ادھر کے معاملات کیا ہیں, تو پھر ادھر والا جو بلاک ہے وہ اب بننا ہی بننا ہے. اور آپ دیکھیں کہ لاسٹ ٹائم جو بلنکن نے وزٹ کیا, جو اس کی وہاں پر ہوئی ہے, اس کی بھی کوئی مثال نہیں ملتی. یعنی سیکٹری آف اسٹیٹ آف امریکہ وہ آیا ہو اور اس کو کوئی ویلکم نہ دیا گیا ہو, اس کی امریکی ترکی کے صدر کے ساتھ ملاقات نہ کروائی گئی ہو, اس کی بھی کوئی مثال نہیں ملتی. اور اس کے ساتھ سارا وہ کام کیا گیا, اور جہاں پر اس کو بٹھایا گیا اس کے پیچھے مسجد اقصی کی فوٹو لگائی گئی جان بوجھ کر, ان کو دکھانے کے لیے کہ ہم کس کے ساتھ کھڑے ہیں. اور پھر جو عوام کا ریئیکشن ترکی میں آ چکا ہے, آپ نے دیکھا کہ عوام نے ان کی بیسز کا گھراؤ کیا ہے اور بڑی مشکل سے ان کو روکا گیا. تو عوام بھی ان کے خلاف اٹھ کھڑے ہوئے ہیں, کیونکہ عوام ہی, میں تو کہتا ہوں عوام سے آگے تو کوئی چیز ہی نہیں ہے. جہاں پر عوام کھڑے ہو گئے نا, اس کے سامنے کوئی کھڑا نہیں ہو سکتا. تو عوام بھی اس کے کھڑے ہو گئے ہیں ترکی کے, اور حکومت اور بائیڈن جو ہے امریکہ جو ہے ان کی بھی آپس میں ٹھن گئی ہے. تو یہ اس جنگ کے حوالے سے بہت عام چیز ہے, کیونکہ اگر امریکہ یہ سارا کام نہ کرتا تو کوئی سافٹ کارنر ترکی نے رکھنا تھا.
یا کچھ نہ کچھ بیک فٹ پر شاید رہ جاتا یا امریکہ کے ساتھ ساز باز بنانے کی کوشش کرتا، لیکن جب بات بگڑ گئی ہے، جب اس نے جانا ہی دوسرے بلاک میں ہے، تو پھر اب وہ زیادہ کھل کر اور زیادہ سٹیپ فارورڈ ہو کر آئے گا، تو یہ تو میرے خیال سے زیادہ اچھی چیز ہوئی ہے۔ اب ذرا میں آپ کو اس منافق عرب ملک کے حوالے سے اپڈیٹ کرتا ہوں جہاں پر اسرائیلی صدر کو بلایا گیا۔ یار کوئی حد ہے، یعنی آپ سوچیں نا، چھوڑ دیں یار مسلمانیت کو، چھوڑ دیں اسلام کو، یار انسان تو ہیں آپ۔ یعنی وہ اسرائیل جس کے ڈپلومیٹس کو ساؤتھ افریقہ جیسا ملک، ساؤتھ امریکہ میں برازیل جیسے مالک اور دیگر مالک وہ دھکے دے کر ان کو نکال رہے ہیں۔ اسپین، بیلجیم، آئرلینڈ اور اسکاٹ لینڈ جیسے ملک، ناروے جیسا ملک جو ان کے ساتھ پابندیاں لگانے کی بات کر رہے ہیں، ان کے سفیروں کو وہ نکال رہا ہے، وہ اس طرح سے کھڑے ہوئے ہیں۔ اور آپ ایک عرب اور اسلامی ملک ہونے کے ساتھ اور بالکل دروازے پر آپ ان کے بیٹھے ہوئے ہیں، وہ آپ ہی کی نسل ہے اور آپ ان کو انوائٹ کر رہے ہیں، اپنے ملک میں بلا رہے ہیں۔ ایسی صورتحال میں جب ابھی بھی 2000 بچے ملبے تلے دبے ہوئے ہیں، 40,000 سے زیادہ زخمی ہیں اور اس میں میجورٹی وہ ہے جو معذور ہو چکی ہے، 15,000 سے زیادہ لوگوں کو شہید کیا گیا ہے جس میں 8,000 سے زیادہ بچے ہیں، عورتیں ہیں اس میں۔ روزانہ ویسٹ بینک سے اسرائیل چھوٹے بچوں کو 5 سال کا، کوئی 7 سال کا، ان کو لے کر جاتا ہے اور ان کی ساری زندگیاں جیل میں کٹتی ہیں۔ یعنی اتنے بچے وہاں پر ہیں، 13,000 سے زیادہ بچے ہیں جو پچھلے 15 سالوں میں اٹھائے گئے ہیں، اور کسی کی عمر 5 سال تھی، 7 سال تھی، اور وہ دہائیوں سے، یعنی ان کے 20 سال یا 5 سال کی عمر میں وہ آئے تھے جیل میں، اور 30 سال ہو چکے ہیں انہیں جیل میں۔ کل ایک واقعہ ہوا کہ ایک 9 سالہ بچے کو سر پر سنائپر نے گولی مار کے، وہ اپنے گھر کے باہر کھڑا ہوا تھا، سر پر گولی مار کے اس کو شہید کر دیا۔ ایسی صورتحال میں یہ اتنے تکبر اور ڈھیٹ ہے اسرائیلی فوج جو بچوں اور عورتوں پر ظلم کرتی ہے، ان عورتوں کو پکڑ لیتی ہے جو بیچاری القدس میں عبادت کرنے کے لیے جاتی ہیں، اور ان کو دہائیوں سے قید رکھا ہوا ہے اور ان کو سیکس سلیوز بنا کر اندر رکھا ہوا ہے۔ یہ خود اسرائیلی جو فیمیل پریزنرز آئی ہیں انہوں نے رپورٹ کیا ہے۔ تو آپ اس ملک کے صدر کو اور اس مشکل ترین، خطرناک ترین اور افسوسناک ترین صورتحال میں اس کو بلا رہے ہیں، تو اس سے زیادہ کوئی شرم کی بات نہیں ہو سکتی۔ تو یو اے جناب ان کو ویلکم کر رہا ہے، اسرائیلی صدر کو، اور اس میں ایک چیز یہ رکھی گئی ہے کہ وہاں پر کوئی کلائمیٹ چینج کی جناب کانفرنس ہے، تو پردہ تو وہ رکھا گیا کہ کلائمیٹ چینج کی کانفرنس کو وہ کرنے آ رہے ہیں اٹینڈ، لیکن اصل میں بات یہ ہے کہ یہ وہاں پر بیٹھ کر انہوں نے خفیہ پلان بنانا ہے، کیونکہ یہ میں آپ کو پہلے بھی ثبوت کئی رکھ چکا ہوں کہ کچھ عرب مالک چاہتے ہیں کہ مزاحمتی تحریک کو وہ ایلیمینیٹ کر دیں، وہ اس کو ختم کر دیں اور اس جھگڑے کو یہ ہمیشہ ہمیشہ کے لیے مٹائیں۔ حالانکہ اصل جو مسئلہ ہے وہ تو اسرائیل ہے، وہ فلسطین تو مسئلہ ہی نہیں ہے۔ آج یورپ کو یہ بات سمجھ آ گئی ہے کہ اصل مسئلہ اسرائیل ہے، لیکن عرب کہہ رہے ہیں نہیں، اصل مسئلہ تو فلسطین ہے، اس لیے فلسطین کو مٹاؤ۔ تو ایسی صورتحال میں ان کو بلایا گیا، اور آپ دیکھیں نا یو اے کے جس طرح سے ابھی 8 دن پہلے ان کی اسرائیل کی ایک بڑی اہم ترین کمپنی ہے، اس نے وہاں پر آفس کھولا ہے یو اے میں، اور یو اے اس کمپنی میں $14 بلین کی انویسٹمنٹ کر رہا ہے۔ تو اور یہ بیان بھی دے چکے ہیں کہ ہمارے کوئی تعلقات اسرائیل کے ساتھ خراب نہیں ہونے والے ہیں۔ تو اس ساری صورتحال میں، اس دکھ کی گھڑی میں اسرائیلی صدر کو وہاں پر انوائٹ کیا گیا ہے، ان کو ویلکم کیا گیا ہے۔ تو وہاں پر پلان تیار ہونا ہے کہ فلسطین کا معاملہ کس طرح سے حل کرنا ہے، اور اب ایران کی بھی اس میں انٹری ہوئی ہے۔ ایرانی جو صدر ہیں وہ یہاں پر کرنے جا رہے تھے، اس کانفرنس کو اٹینڈ کرنے جا رہے تھے، لیکن جب ان کو پتہ چلا ہے کہ اسرائیلی صدر کو بھی وہاں پر بلایا جا رہا ہے، دیکھیں آپ ان کو نہ بلاتے، اگر ان کا کوئی اس میں ممبرشپ تھی بھی صحیح تو آپ کینسل کر سکتے تھے، آپ ان کو ویزا نہ دیتے، تو اس میں مطلب کیا ایسی بات ہے۔ تو جب ایرانی صدر کو پتا چلا ہے کہ یہ آ رہا ہے، اسرائیلی صدر وہاں پر آ رہا ہے، تو انہوں نے اپنی میٹنگ کینسل کر دی۔ انہوں نے کہا کہ میں اس کو اٹینڈ نہیں کرنے والا ہوں، یہ ہمارے لیے شرم کا مقام ہے، اب ہم ان کے برابر جا کر بیٹھیں گے جنہوں نے اتنے ظلم کر دیے، 10 لاکھ سے زیادہ لوگ انہوں نے عراق کی جنگ میں مار دیے، شام کا انہوں نے کیا اشر کیا، افغانستان کا انہوں نے کیا اشر کیا۔ آپ ان لوگوں کو بلا رہے ہیں اپنے پاس جنہوں نے مسلمانوں کو مطلب کتنے قتل عام انہوں نے کیے ہیں، آپ ان لوگوں کو اپنے گھر میں بلا رہے ہیں اور ان کا ویلکم کر رہے ہیں۔ آپ دیکھیں نا، اسی وجہ سے آج عربوں کی کریڈیبلٹی پوری دنیا میں لوز ہو رہی ہے۔ آج ان کا جو ایک بنا ہوا تھا نا اورا، وہ پوری طرح سے جنگ نے پاش کر کے رکھ دیا، اسی لیے ان کو کبھی بھی فرسٹ ورلڈ کی دنیا میں شمار نہیں کیا جاتا، ان کی انہی حرکتوں کی وجہ سے۔ یہ ہیومن رائٹس کے لیے کچھ نہیں کرتے، انہوں نے پیسہ بڑا کما لیا، لیکن ان کو فرسٹ ورلڈ میں اسی لیے بھی نہیں شامل کرتے کہ ان کے لیے ہیومن رائٹس کی کوئی اہمیت نہیں ہے اور یہ صرف اپنے مفادات کو دیکھتے ہیں۔ تو یہ بڑی افسوسناک چیز انہوں نے کی اور بڑا دل دکھی ہوا ہے۔ یار آپ نے کرنا ہے، آپ 1000 دفعہ کریں، 100 دفعہ نہیں، 1000 دفعہ کریں، ان کے ساتھ تعلقات رکھیں، اور بھائی 1 مہینہ تو انتظار کر لیں، اس جنگ کا کوئی نتیجہ تو نکلنے دیں۔ یعنی ویسے آپ کے بڑے اچھے تعلقات ہیں ان سے، لیکن آپ ان سے جنگ بندی نہیں کروا سکے۔ 49 ڈیز انہوں نے قتل عام کیا ہے، کوئی ایسا لمحہ نہیں تھا جب بمباری نہیں کی گئی ہو، ایک گھر میں 30 لوگ ایک فیملی کے شہید ہوئے ہیں، ٹھیک ہے، تب آپ کی زبان نہیں ہلی، تب آپ ان کو یہ پریشرائز نہیں کر سکے کہ جنگ بندی کر لو، کو خدا کا خوف کرو، نہتے لوگوں پر بم برسا رہے ہو، لڑنا ہے تو وہ جا کے لڑو، جنہوں نے بندوقیں اٹھائی ہیں جاؤ، جرت ہے تو ان سے لڑو، وہ بچوں اور عورتوں کا کیا قصور ہے، یہ تو تم کہہ نہیں سکے۔ 49 ڈیز تک انہوں نے پانی کا ایک قطرہ بھی اندر نہیں جانے دیا، تب بھی تمہاری زبانیں وہاں پر نہیں لی، ہاسپٹلز ایک کے بعد ایک بند ہو گئے، زخمی وہ اسی حالت میں مر گئے کہ ان کو علاج نہیں ملا، تو وہاں پر تمہاری زبان نہیں ہلی، لیکن آج تم اس کو بلا رہے ہو اسی صورتحال میں۔ تو اس کی جتنی مذمت کی جائے
بہت ہی شرم کا مقام ہے. اور میں کہتا ہوں چھوڑ دیں مسلمانیت کو, انسان تو ہیں یار آپ, یہ انسان بھی نہیں ہے. تو یہ بہت ہی شرم کا مقام ہے جو یو اے ای نے کام کیا, لیکن ایران نے اس پر یہ سخت ایکشن لیا اور انہوں نے کم سے کم اپنی میٹنگ کینسل کی ہے. تو یہ ناظرین اہم ترین حقائق تھے جو کہ آپ کے سامنے رکھے. آپ اپنی رائے سے ضرور آگاہ کریں, چینل کو ضرور سبسکرائب کر لیجئے تاکہ ہر آنے والی ویڈیو آپ تک پہنچ سکے. جس طرح سے عوام اس فلسطین کا مقدمہ لڑ رہی ہے اس کی کوئی تاریخ میں مثال نہیں ملتی. اسرائیل کی پوری کوشش ہے کہ عوام کی توجہ اس جنگ سے ہٹائی جائے, لیکن عوام ہی فلسطین کا مقدمہ لڑ رہے ہیں اور عوام جہاں پر کھڑے ہو جاتے ہیں وہاں پر ان کے سامنے کوئی طاقت کھڑی نہیں ہو سکتی. رائے سے ضرور آگاہ کریں. اجازت دیجیے, اللہ حافظ.